یہ ہے دعائے شدت جو دعائے سیفی کا ایک حصہ ہے اس دعا کو ہر گھر میں سنا جائے اور پھر اللہ رب العزت سے دعا کی جائے کہ مسلمانوں پر جو ناگہانی آفتیں آ رہی ہیں اور جو دشمنان اسلام سازشیں رچ رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان سب کو خائب اور خاسر کرے اور مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعاء شتت. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل اقدامهم واقطع ارزاقهم وبيض عيونهم وسود وجوههم ونكس علامهم وخرب بنيانهم وقرب آجالهم وبدل أحوالهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.